वैसे ही अल्लाह फिर सवाल करता है, तुम्हारी माँ को गाली दे तो तुम मरने कटने के लिए तैयार हो जाते हो, तुम्हारे बाप को कोई बुरा भला कहे तो तुम जंग छेड़ देते हो। मैं कौन हूँ? मैं कौन हूँ जब मुझे यही इल्जाम लगाया जाता है? ईसा को मेरा बेटा कहा जाता है, ईसा को मेरा बेटा, और मरियम आज़रा, मरियम बतूल को बदचलन कहा जाता है, अल्लाह को बदचलन कहा जाता है। क्या हो गया तुम्हारी गैरत? तुम्हारे माँ बाप गाली दिए जाने से तुम लड़ते हो, और तुम्हारे मामूद को जब गालियां दी जाती है क्या करते हो तुम? वाह वाही करते हो। जो गालियां देता है उसके साथ पटाखे और फुलझड़ियां चलाते हो, उसके यहाँ जाके मुंह मीठा करते हो। वो अगर ना बुलाए तो खुद अपनी तरफ से मिठाई खरीद के मुंह मीठा करते हो कि मेरे रब को गाली दी गई। क्यों ऐसा करते हो? क्यों किया ऐसा? ये छोटी बात नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला कहता है, ईसा मेरा बेटा नहीं, लम यत्तखिज़ साहिबतन वला वलदा, अल्लाह ने न कोई बीवी बनाई न कोई बेटा बनाया। लम यलिद वलम यूलद, न अल्लाह ने किसी को जना, न प्रैक्टिकली तौर पर, टेक्निकली तौर पर अल्लाह से कोई जन्म लिया, न उससे जना, न उसने किसी को जना। तो फिर उसका बेटा जीसस कैसे हो सकता है? अल्लाह का बेटा है। जानते हो ये कितनी बड़ी बात है? जो ये गाली तुम्हारे रब को देता है उसके घर मिठाई खाने जाते हो इसी त्योहार क्रिसमस डे। कौन सी तारीख है? 22 है। इसको 25-26 कौन सी तारीख है? ये मेरा आज का टॉपिक है। अच्छा लगा? मेरे भाई जी मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला इस बात को कितना बड़ा मानता है। खुतबे में मैंने आयत पढ़ी थी, ये आयत है वक़ालू इत्तख़ज़र रहमान वलदा, वक़ालू इत्तख़ज़र रहमान वलदा। उन लोगों ने कहा कि अल्लाह ने अपना बेटा बनाया। किसको? जीसस को। वही जो मरियम के पेट से पैदा हुआ बगैर बाप के। ये असल में इसका बाप कौन है? अल्लाह। तो बाप और बेटा तो एक ही होता है ना? बाप और बेटा एक ही होता है। अगर बाप अल्लाह है तो बेटा भी अल्लाह ही होगा। और इसीलिए अल्लाह ने कहा लक़द कफ़रल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह थालिथु थलाथा। तीन मिलकर जो एक अल्लाह मानते हो, अल्लाह को, जीसस या ईसा को और रूहुल कुद्दस को, तीनों को तुमने अल्लाह बना दिया। 3 in 1। अल्लाह तबारक व तआला कहता है इस थ्योरी से बाज आ जाओ। इन्नहु खैरुल लकुम, अगर इससे तुम बाज आ जाओगे, रुक जाओगे तो इसी में तुम्हारे लिए भलाई है, वरना तुम्हारे लिए दर्दनाक अज़ाब है। और ये अज़ाब तुम्हें मिलेगा क्यों? क्योंकि आगे अल्लाह ताला कहता है ये जो तुमने कहा कि अल्लाह ने ईसा को अपना बेटा बनाया, यानी अल्लाह का बेटा है, जब तुमने ऐसा कहा, अल्लाह ताला कहता है लक़द जिअतुम शैअन इद्दा, तुमने एक बहुत ही खतरनाक बात बोली है, हौलनाक गलती की है। इतनी बड़ी बात है कि इस बात की वजह से तकादु समावातु यतफत्तरना, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, खालिक़ुस समावाति वल अर्द, जिसे इल्जाम लगाया जा रहा है वो कह रहा है कि इतनी बड़ी बात, इतना बड़ा इल्जाम तुमने मुझ पर लगाया कि करीब है आसमान फट पड़े, वो तंशक़ुल अर्ज़, और जमीन धंस जाए, वो तख़िर्रुल जिबालु हत्ता, और ये सारे पहाड़ टूट फूट के रेजा रेजा होके बिखर जाए। इतनी बड़ी बात तुमने कही है। आसान समझ रहे हो? और जो तुमने नहीं कहा, जो कह रहा है, उसको बधाइयां देने जाते हो। कॉन्ग्रेचुलेशन, हैप्पी क्रिसमस, हैप्पी न्यू ईयर, ये जो करते हो अल्लाह को कैसा, ये क्या है ये?
اللہ کہہ رہا ہے اتنا بڑا پاپ ہے کہ آسمان ٹوٹ جائے گا، زمین پھنس جائے گی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. اتنا بڑا پاپ ہے کہ کوئی یہ مانے کہ اللہ کا بیٹا ہے. اور جو اللہ کا بیٹا کہہ رہا ہے جنم دن منا رہے ہیں 26 دسمبر کرسمس ڈے، اللہ کے جنم ہونے کا دن ہے، نیو ایئر. اسی مناسبت سے کئی تعلقات ہیں، اس کے دینی روابط ہیں. تو اس طرح سے جو اس کو مناتا ہے اس کو جا کے جب کانگریچولیشن کہتے ہو تو یہ رضامندی نہیں ہے، مان لینا نہیں ہے کہ ہاں اللہ جنم لیا، اللہ جنم لیا یہ مان لیا تم نے. تو یہ تو اتنی بڑی غلطی ہے. پھر کیسے؟ جب وہ نہیں بلاتا مٹھائی کھلانے، ہمارے بڑے بوڑھے بچے عورتیں بچیاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، گھر سے لائٹر ماچس دیا سلائی لیتے، چھوٹے چھوٹے برتن لیتے ہیں، چلے جاتے ہیں کسی ندی کنارے، کسی صحرا میں، کھیتوں میں، میدان میں چلے جاتے ہیں اور وہاں اس دن لے جا کے کچھ پکاتے ہیں، کھلاتے ہیں. کچھ نہیں تو کم از کم آلو پوٹیٹو لے جا کے وہاں جلاتے ہیں، بھونتے کھاتے ہیں، بولے پکنک بنا رہے. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کام سے اتنا بڑا جرم ہے کہ آسمان پھٹ پڑے گا، زمین پھنس جائے گی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کے بکھر جائے گا. اتنا بڑا پاپ ہے. اور ہم اپنے بچیوں سے کتنا بڑا غلطی اتنی بڑی غلطی کروا رہے ہیں. ہم کر رہے ہیں، ہمارے بچے کر رہے ہیں کہ نہیں؟ میرے بھائیوں، رواداری یہ نہیں کہ وہ کفر کرو جو دوسرے کر رہے ہیں. رواداری یہ ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو ہم آپ کو کچھ نہیں بولیں گے، آپ کیے جاؤ کیے جاؤ، لیکن ہم اس میں شریک نہیں ہیں. برے کو برا جاننا اور برے کو برا کہنا یہ ضروری ہے. ہاں ہم آپ کو بادھا نہیں دیں گے، آپ کر رہے ہو کرو، ہم آپ کو روکیں گے نہیں، لیکن ہم اپنے بچوں کو نہیں کرنے دیں گے. ایک مسلمان اپنے رب کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ نہیں کر سکتا، اتنا بڑا دھوکہ نہیں کر سکتا کہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی بیٹا مان لے، بیوی مان لے اور اس کی الوہیت میں شریک کر دے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اتنا بڑا گناہ مانتا ہے. اور بڑا گناہ ہے میرے بھائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوجوانوں ہاتھ کھڑے کر عہد کرو کہ آج کے بعد انشاءاللہ ہم اپنے رب کی غیرت کا خیال رکھیں گے. انشاءاللہ اپنے رب کی غیرت کا خیال رکھیں گے. اس دن ہم کوئی ڈے نہیں منائیں گے، کوئی پکنک نہیں منائیں گے، چاہے وہ 26 دسمبر ہو یا نیو ایئر ہو. کسی کو کانگریچولیشن نہیں بولیں گے، بدھائی نہیں بولیں گے. ہاں کسی کے ساتھ کوئی غلط ویوہار نہ کریں، کیونکہ وہ ان کا مانیتا ہے، وہ کرتے ہیں، ان کو کرنے دیں، لیکن آپ ان سے دور رہیں. کیونکہ آپ جب اپنی مانیتا کی باتیں کرتے ہو وہ آپ کے قریب نہیں آتے، تو پھر آپ اس کے ساتھ جا کے کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو دور رہنا ہے. آپ بڑے بزرگوں کی ذمہ داری ہے. بچوں کو روکیں گے، بچیوں کو روکیں گے. چھوٹے چھوٹے بچے وہ سن کے باہر چلے جاتے ہیں اور پکنک مناتے ہیں، ایک رسم ادا کرتے ہیں. یہی چیز بعد میں بہت بڑی چیز بن جاتی ہے میرے بھائیوں. تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اے اللہ غلطی میں نہ جانے ہم کیسی غلطیاں کر جاتے ہیں، کتنے بھیانک غلطیاں کر جاتے ہیں. بس جاہل ہے اللہ، جاہل ہے، سوری نہیں جانتے ہیں. بس اے اللہ تو معاف کر دے اے اللہ، اور آئندہ کے لیے ہمیں ہدایت دے، صحیح چیز کی رہنمائی کر دے. اور اسی لیے میں بولتا ہوں میرے بھائیو، جلسوں میں جب اچھے علماء کو جیسے بلاتے ہو ان سے آفر کر کے، فرمائش کر کے اچھی چیزیں سیکھو. یہی چیزیں سیکھنے کی ہیں جو دین و ایمان کی گارنٹی ہے، ضمانت ہے اور دین و ایمان کو اضافہ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ان میں جو حق ہے اسے ماننے اور جو ان میں غلطیاں ہوئی ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ درگزر فرمائے. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم.